बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 21 नवंबर 2025 रोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मजबूत शराकतदारी पर मबनी सऊदी अमरीकी मुश्तरका एलामिया जारी। सऊदी वज़ीर और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ आले सऊद के अमरीका के दौरे के इख्तिताम पर सऊदी अमरीकी मुश्तरका एलामिया जारी किया गया। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक एलामिया के मतन में कहा गया कि खादिम हरम शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ आले सऊद की हदायत और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की दावत पर सऊदी अरब अमरीका के दरमियान तारीखी ताल्लुकात और स्ट्रेटजिक शराकत को मजबूत बनाने के मकसद से वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ आले सऊद ने 18 और 19 नवंबर को अमरीका का सरकारी दौरा किया। अमरीकी सदर ने वाइट हाउस में वली अहद का इस्तकबाल किया, जिन्होंने उन तक खादिम हरम शरीफैन की तरफ से खैर सगाली का पैगाम पहुँचाया, जबकि सदर ट्रंप ने भी खादिम हरम शरीफैन के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। दौरे के दौरान सऊदी अमरीकी जो सरबराह इजलास मुनक्कद हुआ, जिसमें दोनों रहनुमाओं ने दरीना दोस्ती और मजबूत स्ट्रेटजिक शराकतदारी के अज़म की तजदीद की और मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने के तरीक़ों पर तबादला ख्याल किया गया। सऊदी वफद में वज़ीर तवानाई शहज़ादा अब्दुल-अज़ीज़ बिन सलमान, सफ़ीर सऊदी अरब शहज़ादी रीमा बिनत बंदर, वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान, मशीर कौम इस्लाम थी भी मौजूद थे। सऊदी वली अहद जो है उसकी दरख्वास्त पर सूडान पर वर्किंग शुरू करेंगे। डोनाल्ड ट्रंप जो है उन्होंने कहा है कि वो सूडान में जंग पर वर्किंग शुरू करेंगे। सऊदी वली अहद ने दौरा अमरीका के दौरान उनसे तनाज़ा ख़त्म कराने में मदद करने को कहा है। सऊदी अमरीकी सरमायाकारी फोरम में उन्होंने कहा कि चाहूँगा कि मैं सूडान के मामले में कोई बहुत पावरफुल काम करूँ। उन्होंने मज़ीद कहा, यह मेरे एजेंडे में शामिल नहीं था। मैं सोच रहा था कि ये सिर्फ एक पागलपन और काबू से बाहर सूरत हाल है, लेकिन मैं सिर्फ ये देख रहा हूँ कि आपके लिए और यहाँ मौजूद बहुत से दोस्तों के लिए सूडान कितना अहम है और हम सूडान पर वर्किंग शुरू करेंगे। अमरीकी सदर ने अपने खिताब में सूडान जंग के हवाले से बात की और कहा कि सूडान में तनाज़े के तस्वीर के हवाले से कोई बात एजेंडे में शामिल नहीं थी, ताहम जब शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा तो उस बारे में गौर शुरू किया। अप्रैल 2023 में तनाज़े के बाद सूडान की फ़ौज और रैपिड सपोर्ट फोर्स के दरमियान जंग ने कई हज़ार लोगों को जाँ बहक किया और तकरीबन 12 मिलियन लोग बेघर हो चुके हैं। सदर ट्रंप ने सूडान की खाना जंगी में होने वाले मुज़ालिम की मज़म्मत की और कहा कि वह सऊदी अरब, यूएई और मिस्र के साथ मिलकर झगड़े को ख़त्म कराने की कोशिश करेंगे। अल-बहा का साहली इलाका सुकून के मतलाशी लोगों के लिए तोहफे से कम नहीं। सऊदी अरब के तबूक रीजन में अल-वजा कमिशनरी के साहली तफरीही मकामात की तज़ीन व आराइश मुकम्मल होने के बाद विज़िटर्स के लिए खोल दिया गया। सऊदी खबरसार एजेंसी SPA के मुताबिक अल-वजा कमिशनरी के साहली तफरीही मुकाम शर्म ज़ाइम बीच अपने फितरी हुस्न की वजह से मशहूर था, जिसे तज़ीन व आराइश के बाद मज़ीद दिलकश बना दिया गया। म्यूनसिपैलिटी ने साहली पट्टी की तज़ीन व आराइश के मुख्तलिफ मनसूबों पर काम किया, जिनमें विज़िटर्स और टूरिस्ट की सहूलत के लिए सब्ज़ाज़ार का ख़ुसूसी अहतमाम किया गया। पार्किंग की सहूलत के अलावा बच्चों के लिए मुख्तलिफ मकामात पर झूले भी लगाए गए हैं। इलाके की सफाई का भी मुस्तकिल तौर पर बंदोबस्त किया गया है। बल्दिया के कारकुन हर वक्त वहाँ मौजूद जो है वो रहते हैं। अलवजा का ये साहली मुकाम कुदरती हुस्न से मालामाल है, जो सुकून के मतलाशी लोगों के लिए किसी तोहफे से कम नहीं। जब साहिल से टकराती मौजों और ग़ुरूब आफ्ताब के खूबसूरत लम्हात के नज़ारे लोगों को ताज़ा दम कर देते हैं। 3 माह के दौरान 54 लाख से ज़्यादा लोगों ने उम्रा जो है अदा किया। सऊदी महकमा शुमारियात की रिपोर्ट में बताया गया है कि रवां साल की दूसरी तिमाही में अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क से उम्रा ज़ायरीन की तादाद 54 लाख से ज़्यादा रही है। आजल न्यूज़ के मुताबिक बैरून मुल्क से 13,24,418 उम्रा ज़ायरीन आए हैं, जिनमें मर्दों का तनासब 49.3%, जबकि ख़वातीन 50.7% थीं। सबसे ज़्यादा उम्रा ज़ायरीन फ़ज़ाई रास्ते से सऊदी अरब पहुँचे, जो 71.6% थे, जबकि बरी रास्ते से आने वाले 28.2% और बहरी रास्ते से आने वाले 0.2% ज़ायरीन सऊदी अरब पहुँचे। रिपोर्ट में कहा गया कि साल 2025 की दूसरी तिमाही में अंदरून और बैरून मुल्क से मदीना मुनव्वरा आने वाले ज़ायरीन की मजमूई तादाद 3.767 मिलियन रही है। बैरून मुल्क से 21 लाख जो है 2,425 उम्रा ज़ायरीन आए, जिनमें 46.1% मर्द और 53.9% ख़वातीन शामिल हैं। द रिंग 4 के फाइटर्स का प्रैक्टिस सेशन शायकीन की शिरकत। रियाद सीज़न के जोन्स में से एक बिलीवर्ड सिटी में
فائٹرز نے دا رنگ 4 ایونٹ کے پبلک ٹریننگ سیشن میں پریکٹس کی۔ یہ سیشن بڑی فائٹ نائٹ کے آخری تیاریوں کے حصے کے طور پر منعقد کیا گیا تھا، جو ہفتے کو ANB ایرینا میں ہوگی۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق ورک آؤٹس نے مقابلہ کرنے والوں کی تیاری کی واضح جھلک پیش کی، کیونکہ کارڈ کے فائٹرز باری باری رنگ میں اترے۔ سیشن کا آغاز ابتدائی مقابلوں میں حصہ لینے والے فائٹرز کے ساتھ ہوا، جن میں جوان کارلوس، گیریٹو بارکر سیوانیا اور پیرس ایمپینڈا شامل تھے۔ سیشن میں سعودی باکسر سلطان المحمد کی بھی بھرپور موجودگی دیکھنے کو ملی ہے۔ سعودی اور امریکی کمپنیوں کے درمیان $575 ارب کے معاہدے۔ واشنگٹن ڈی سی میں سعودی اور امریکی سرمایہ کاری جو فورم ہے، اس 2025 کا دوسرا ایڈیشن قیادت برائے نمو کے عنوان سے منعقد ہوا۔ یہ فورم وزارت سرمایہ کاری کے زیر اہتمام ہوا اور جس کے دوران سعودی اور امریکی کمپنیوں کے درمیان نئی شراکت، معاہدے اور سرمایہ کاری کے منصوبوں کا ایک نیا پیکیج شروع کیا گیا۔ اور سبق ویب سائٹ کے مطابق یہ سلسلہ پہلے ایڈیشن کی کامیابیوں کا تسلسل ہے، جو مئی میں ریاض میں منعقد ہوا تھا۔ زمین کے لیے سفید سونا۔ جازان میں تل کی کاشت ایک معاشی ستون۔ جازان کا زرعی شعبہ جو ہے معاشی اعتبار سے انتہائی اہمیت کا حامل اور سماجی ستون کی حیثیت رکھتا ہے، جو قدرتی وسائل سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ ان قدرتی وسائل میں جازان کی جو زرخیز مٹی ہے، وافر مقدار میں پانی کی دستیابی کی مدد سے کارکردگی میں اضافے اور کم سے کم لاگت سے کئی طرح کے فصلوں کی کاشت ممکن ہے۔ یوں جازان ایک خاص ماڈل کی حیثیت اختیار کر لیتا ہے، جہاں روایتی زراعت اور جدید ٹیکنالوجیوں کا ایک سنگم دیکھنے کو ملتا ہے۔ جازان کی ہری بھری فصلوں میں تل ایک جیتی جاگتی علامت کے طور پر نمایاں نظر آتا ہے، جو خطے کی مالا مال ثقافتی ورثے کی علامت ہے۔ اس سنہری فصل کو، جس نے لوگوں کو قدیم زمانے سے ہی زمین کے ساتھ جوڑے رکھا ہے، 6000 ہیکٹر پر جو ہے وہ کاشت کیا جاتا ہے۔ نیا قانون محنت جو ہے کارکن کو بغیر وجہ بتائے استعفیٰ دینے کا اختیار حاصل ہے۔ سبانسر کفیل یا ملازمت کا ادارہ استعفیٰ پیش کرنے کے جو ہے 7 دن کے اندر زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ 7 دن کے لیے جو ہے اس کو ملتوی کرنے کی درخواست جو ہے وہ کر سکتا ہے، اور استعفیٰ پیش کرنے کے 30 دن کے بعد کفیل یا کمپنی کی طرف سے جواب نہ ملنے پر ریزائن ایکسیپٹ سمجھا جائے گا۔ ریزائن کو جو ہے ملتوی کرنے کی درخواست کے ساتھ کفیل یا کمپنی وجہ واضح کرنے کی پابند ہوگی۔ استعفیٰ پیش کرنے کے 30 دن کے بعد کفیل یا کمپنی کی طرف سے اسے ملتوی کرنے کا مطالبہ ناقابل قبول ہوگا۔ نئے قانون کے مطابق کارکن کو استعفیٰ پیش کرنے کے 7 دن کے اندر ارادہ ملتوی کرنے کا اختیار ہوگا، بشرطے کہ کفیل یا ادارے نے اسے منظور نہ کیا ہو۔ وزٹ ویزا کے لیے میڈیکل انشورنس میں کیا سہولیات ہوتی ہیں؟ سعودی عرب میں وزٹ ویزے پر آنے والوں کے لیے میڈیکل انشورنس پالیسی کا حصول لازمی ہوتا ہے، جس کے بغیر ویزا اسٹیمپ نہیں کیا جا سکتا ہے۔ فیملی وزٹ ویزا جو ہے ابھی سنگل انٹری نکل رہا ہے، تو وہ آپ کا میکسیمم 270 ڈیز تک جو ہے ایکسٹینڈ ہوتا ہے۔ ابتدائی طور پر ویزا اسٹیمپ کے وقت قیام کی مدت 90 دن ہوتی ہے، تاہم اس میں مزید 90 دن کی توسیع ممکن ہوتی ہے۔ سعودی عرب میں کونسل آف کوآپریٹو ہیلتھ انشورنس کے قانون کے مطابق وزٹ ویزے پر آنے والوں کو جو میڈیکل انشورنس پالیسی فراہم کی جاتی ہے، اس کی لمٹ 1 لاکھ ریال تک ہوتی ہے۔ اس سلسلے میں کونسل کی جانب سے کہا گیا ہے کہ انشورنس کمپنیاں اس بات کی پابند ہیں کہ وہ ضرورت پڑنے پر انشورنس کرانے والوں کو مقررہ تمام میڈیکل فیسلٹیز فراہم کریں۔ کونسل آف کوآپریٹو ہیلتھ انشورنس کی جانب سے کہا گیا ہے کہ زائرین کے لیے میڈیکل انشورنس کا مقصد وزٹ ویزے پر آنے والوں کو بہترین میڈیکل سہولت فراہم کرنا ہے۔ قانون کے مطابق بیمہ کمپنیاں اس بات کی پابند ہیں کہ وہ وزٹ ویزے پر آنے والوں کو میڈیکل سہولتیں فراہم کریں۔ کونسل کی جانب سے اس بات کو یقینی بنانے کے لیے ویب سائٹ پر منظور شدہ بیمہ کمپنیوں کی لسٹ بھی اپلوڈ کی جاتی ہے۔ زائرین یا ان کے رشتہ دار جن کی زیر کفالت وہ وزٹ ویزے پر سعودی عرب آتے ہیں، ان کو یہ سہولت فراہم کی گئی ہے کہ وہ ایسی کمپنیوں کے خلاف شکایت درج کرائیں جو ضرورت پڑنے پر طبی سہولت فراہم نہیں کرتی ہیں۔ عام طور پر دیکھا گیا ہے کہ وزٹ ویزے پر آنے والے زائرین کو جب مقررہ سہولت نہیں ملتی تو وہ لا علمی کی بنیاد پر خاموش ہو جاتے ہیں۔ حالانکہ انشورنس کونسل کی جانب سے ویب سائٹ www.cchi.gov.sa پر کمپلین کرنے کی سہولت موجود ہے۔ کونسل کی جانب سے زائرین کے لیے انشورنس پالیسی کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ وہ لوگ جو اپنی اہل خانہ کو وزٹ ویزے پر سعودی عرب بلاتے ہیں، انہیں فراہم کی جانے والی پالیسی کی لمٹ 1 لاکھ سعودی ریال تک ہوتی ہے، اور ایمرجنسی صورت میں انہیں تمام میڈیکل سہولتیں فراہم کی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ بیمہ پالیسی کے قانون کے مطابق بیمہ کمپنیاں اس بات کی پابند ہیں کہ وہ پالیسی ہولڈر کو مقررہ حد جو کہ 1 لاکھ سعودی ریال ہوتی ہے، اس کے اندر رہتے ہوئے علاج معالجے کی سہولتیں فراہم کریں، جن میں معائنہ فیس ادویات اور لیبارٹری کے خرچے بھی شامل ہوتے ہیں۔ ہاسپٹل میں زیر علاج رہنے کی صورت میں مشترکہ کمرہ فراہم کرنا بھی کمپنی کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ حاملہ خواتین جو ہیں وزٹر کو بھی علاج معالجے کی جو سہولتیں ہیں وہ فراہم کی جاتی ہیں۔
پالیسی کے مطابق دانتوں کے امراض کے علاج کے لیے بھی پالیسی کی سہولت فراہم کی گئی ہے، جبکہ گردے کے امراض میں مبتلا اگر کسی مریض کو ڈائلیسس کی ضرورت ہو تو اسے علاج کی سہولت فراہم کرنا بھی انشورنس کمپنی کی ذمہ داری ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔